والدین کے لیے جو ہے قرآن مجید میں کئی مقامات ہیں, وہ میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا جب سورہ بنی اسرائیل کے ہم رکوع پڑھیں گے. اللہ کے حقوق کے فوراً بعد رسول کا حق نہیں, والدین کا. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, والدین کے ساتھ اس نے سلوک. ہاں اطاعت کا معاملہ ہوگا تو اللہ کے بعد رسول کی اطاعت, محبت کا معاملہ آئے گا اللہ کے بعد رسول کی محبت ہے. لیکن احسان, حسن سلوک, خدمت, دل جوئی, یہ ساری چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حقوق کے بعد سب سے زیادہ فائق حقوق والدین کے.